میرے شریر کی تکوری ہے، میری غیرت کا مسئلہ ہے کہ میں حسین کی مجلس سے کرواتا ہوں. کون سی تیرے شریر کی مجبوری ہے؟ کون سی تیری غیرت کا مسئلہ ہے جو تو حسین کی مجلس وہ بھی سال میں دو دفعہ کرواتا ہے؟ اس نے کہا کہ میری یہ مجبوری ہے کہ میرے گھر میں ہے چار پردہ دار عورتیں، ایک ہے میری ماں، ایک ہے میری بہن، ایک ہے میری بیوی، ایک ہے میری پوتی. میں ہندو ہو کر حسین کی مجلس صرف اس لیے کرواتا ہوں کہ جب میں پہلا قدم اپنے گھر میں رکھتا ہوں تو مجھے ہندو کو بھی پتا چل جاتا ہے یہ میری ماں ہے، یہ میری بہن ہے، یہ میری بیٹی ہے. حسین کا تعلق مذہب سے نہیں ہے، حسین کا تعلق زمین اور قبر. مولا آپ کی زندگی کرے، سید آپ کو سلامت ہوتا ہے. اس عظمت پر کھڑا ہے حسین، چہلم قریب ہے غریب کا. اللہ اکبر، کہنا آپ پتہ نہیں کتنا غریب ہے حسین جس کا چہلم بھی صاحب کے باپ ہوا ہے. اور میں غریب سے غریب بندہ بھی ہوئی تو 40 کا چہلم محلے والے بھی اس کا چہلم کروا لیتے ہیں. جب حسین کا چہلم تھا ادھر پہن کی پیچی تھی، جو ہے کر سکتے تھوڑی اونچی کر لینا چاہتے. ایک منٹ کا ایک جملہ پڑھ رہے ہیں. 9 گھنٹے لگے تھے بڑھ کے بابا کے کربلا میں ہے، پورا 3 بچا کے حسین نے اللہ کے حوالے کر دیا. پورا 1 سال لگا تھا جناب زینب عالیہ کا، صرف حسین بچاتی رہی. سال کے بعد پتری کے سامنے آ رہے تھے آپ کا خون رونے والا ہی تھا. میں سچی ہوں جب آپ کی ہے پر بزرگوں کی ہے اچھی تھی، جو جوان بیٹھے وہ ہے کر لینا، جوانی سے فائدہ لے لینا. آنسو کبھی کبھی نہیں آتا، ہے تو آتی ہے نا، وہ ہے سن لے گی جو پردہ داروں میں کہیں نہ کہیں تشریف فرما ہوتی ہے. اور ہمارا عقیدہ نہیں ہے کہ جناب سیدہ زینب عالیہ مدرسے میں آتی ہے. علامہ سید محمد جعفر سوستری علیہ الرحمہ نے لکھا ہے کہ ہر مدرسے میں تشریف فرما ہوتی ہے علی کی بی بی، کیونکہ اللہ کو پتا ہے کہ حسرت اتنی ہے زینب کو اپنے حسین کو رونے کی. ماں یزید کہتا ہے بتن جاؤ،